السلام علیکم سامعین، 13 صفر المظفر اور 31 اگست ہے۔ آج کی خبر و شروعات قاری نعیم الدین گنگیروی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ یہ خالص پانی پتی لہجے کی تلاوت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل على لسان داود وعیس بن مریم ذلك بما لبئس ما كانوا يفعلون۔ ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون۔ صدق الله العظيم۔